اللہ تعالیٰ نے احرام باندھ کر عرفات کے میدان میں ظہر اور مغرب کے درمیان پہنچ جانے کا نام وقوف عرفہ رکھ دیا، حتیٰ کہ کوئی بندہ اگر بیمار ہے، بے ہوش ہے، اور اس کو بھی کوئی دوسرا بندہ وہاں پہنچا دیتا ہے تو اس کا بھی وقوف عرفہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی مہربانی فرمائی۔ پھر بندہ ظہر سے لے کے مغرب تک اللہ سے جو چاہے مانگے، اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ نبی علیہ السلام کے سامنے ارشاد فرمایا کہ میں نے شیطان کو ذلیل ہوتے ہوئے دو دن دیکھا، ایک بدر کا دن کہ شیطان بہت ذلیل ہوا اور اللہ نے حق کو فتح عطا فرما دی، اور دوسرا وقوف عرفات کے دن کہ شیطان روتا ہے، سر میں مٹی ڈالتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اتنے سالوں کی محنت سے بندوں کو گناہگار بنایا، بہکایا، اور آج وقوف عرفہ کی وجہ سے اللہ نے سب کو معاف کر دیا، میری محنت پہ پانی پھر گیا، ضائع ہو گئی۔ تو شیطان اپنی محنت ضائع ہونے پہ روتا ہے اسے۔ آپ سوچئے اللہ تعالیٰ کتنی مغفرت عام فرماتے ہوں گے کہ شیطان بھی اس وقت کی اہمیت کے اوپر روتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بندہ وقوف عرفہ کرے اور پھر اس کے بعد یہ سوچے کہ میری مغفرت نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہوتے ہیں۔ بھائی، شہنشاہ حقیقی کے دروازے پہ حاضر ہوئے اور پھر کہو کہ جی ہمیں اس دروازے سے خیرات نہیں ملی، ہم خالی جا رہے ہیں، تو سخی کو کتنا غصہ آئے گا۔ لہذا انسان وقوف عرفہ میں دعائیں مانگے، اپنے لیے، رشتہ داروں کے لیے، امت کے لیے، انسانوں کے لیے، ہر ایک کے لیے دعائیں مانگے، اللہ تعالیٰ سب کو عطا فرما دیتے ہیں۔ پھر یہ وہ دن ہے جب لاکھوں آدمی ایک جگہ پر جمع ہو کر اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ دنیا میں ایسا اجتماع اور کہیں نہیں ہوتا کہ اتنے لاکھ آدمی ایک جگہ پر اللہ سے رو رو کے مانگ رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے۔ کتابوں میں واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی نے خواب دیکھا دو فرشتوں کو، فرشتے آپس میں بات کر رہے تھے، اس سال کے حج کا کیا بنا؟ تو ایک نے دوسرے فرشتے کو کہا کہ پورے مجمع میں سے صرف دو بندوں کا حج قبول ہوا۔ اس نے حیران ہو کے پوچھا، اتنے بڑے مجمع میں سے دو بندوں کا حج قبول ہوا؟ اس نے کہا ہاں، مگر ایسا حج قبول ہوا کہ ان دو بندوں کی برکت سے اللہ نے سب کے حج کو قبول کر لیا۔ تو پورے مجمع میں اگر دو بندوں کا حج قبول ہوتا ہے، اس کی برکت سے اللہ سب کے حج قبول فرما لیتا ہے۔ وہ کیسا رحمت کا دن، برکت کا دن! تمنا کرنی چاہیے اللہ ہمیں بھی اس جگہ پر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے۔